السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرا سكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم خبير. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، نوجوان اسلام اور مسلم، والدین کی فطرت میں یہ بات اکثر دیکھی گئی ہے کہ لڑکا پیدا ہوتا ہے تو اس کی خوشی زیادہ ہوتی، اور لڑکی پیدا ہوتی ہے تو بہت سے نامراد اور کم نصیب لوگ غم زدہ ہو جاتے ہیں، ان کے منہ لٹک جاتے ہیں، چہرے فخ ہو جاتے ہیں کہ بیٹی پیدا ہو گئی. حالانکہ بیٹی یا بیٹا پیدا ہونے میں اللہ کے یہاں کوئی خاص درجہ نہیں رکھا گیا کہ اگر کسی کے یہاں بیٹے زیادہ ہوئے تو ان والدین کا مقام اللہ کیا زیادہ، اور جن کے یہاں بیٹیاں زیادہ ہوئی ان کا مقام کم نہ کیا، ایسا نہیں ہے. لیکن دنیا کے دستور کے مطابق بیٹی پیدا ہوتی ہے تو والدین غم زدہ ہو جاتے ہیں، اور یہاں تک کہ مبارک بات بھی قبول نہیں کرتے ہیں. صاحب کے یہاں بیٹی پیدا ہوئی، مجھے معلوم ہوا، میں بنگلور زمانے میں نیا نیا آیا تھا، میں نے کہا بھائی مبارک ہو، آپ کے یہاں بیٹی ہوئی ہے. بولے کیا حضرت، تمہیں بھی مبارک بات دے رہے، ہمارے گھر میں تو شوق منایا جا رہا ہے اور تمہیں مبارک بات دے رہے. دراصل یہ چیز دین اور ایمان سے ناواقفیت کی بنا، شریعت کا ہمیں پتا نہیں اور بیٹی کی فضیلت کا ہمیں علم نہیں، اس لیے بیٹی پیدا ہوتی ہے تو عام طور سے والدین شوق مناتے ہیں کہ بیٹی پیدا ہو گئی. تب آپ ایسا ہوا کہ میرے یہاں دوسری بیٹی پیدا ہوئی، تو میں باہر گیا ہوا تھا، وہاں سے واپس آیا تو مسجد کے مکان میں ہی ڈلیوری ہوئی تھی، تو میں اچانک داخل ہوا تو موزن صاحب مجھے گلے مل کر خوب روئے. تو میں نے سوچا کہ موزن صاحب کو کوئی تکلیف ہے، کسی نے کچھ کہہ دیا ہے شاید، یا کوئی غم ہے. میں نے کہا حضرت بولو آپ کیا غم ہے، آپ کیا فکر ہے، اور وہ سنتے ہی نہیں ہیں، ہو جاتے ہیں. میں نے کہا بھائی بتاؤ تو صحیح، بولو تو صحیح، کیا پریشانی ہے آپ کو. انہوں نے کہا کہ حضرت آپ کے گھر میں بھائی کو بچے کی ڈلیوری پیدا ہوئی، اس لیے رو رہا ہوں. میں نے کہا رہا ہوں آپ کو بھائی، مجھے تو بہت زیادہ خوشی ہے، بیٹی پیدا ہوئی میرے گھر میں، رو آپ رہے گئے تو بہت بڑی خوشی کی بات ہے، رونا مجھے چاہیے تھا. تو یہ اصل میں ان کا وہ نہیں، بلکہ ہمارے تو آبا و اجداد سے رسم و رواج چڑھے آ رہے ہیں، یہ اس کا اثر ہے. حالانکہ میرے اور آپ کے آقا نے ارشاد فرمایا، جس گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے اس گھر والوں کو میرا سلام. اب سوچئے کہ اگر کسی کے گھر میں گیارہ دس گیارہ بیٹے بھی پیدا ہو گئے تو اللہ کے نبی کا کبھی سلام دیا ہے، اور ایک بیٹی پیدا ہو گئی تو اللہ کے نبی کا سلام سارے گھر والوں، دوسری بیٹی پیدا ہوئی تو دوسرا سلام، تیسری بیٹی پیدا ہوئی تو تیسرا سلام. اور اگر بیٹوں کا پیدا ہونا زیادہ افضل ہوتا تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہاں بیٹے ہی بیٹے پیدا ہوتے، بیٹی نہ ہوتی، بلکہ حضرت ابراہیم پیدا ہوئے، حضرت ماریہ بنتی رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت طاہر، حضرت طیب، دوسرا نام قاسم بھی ہے، وہ پیدا ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بچپن ہی میں اپنے پاس بلا لیا. چار بیٹیاں زندہ رہیں اور چاروں صاحب اولاد ہوئی. جب بیٹوں کا انتقال ہو گیا تو مکے کے کفاروں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. انہوں نے کہا کہ اب تو نعوذ باللہ محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم محمد کی جڑ کٹ گئی، یعنی اب کوئی نسل نہیں چلے گی، اب مرد بچہ تو آئی نہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا میں اپنے رب کی خوشی میں خوش ہوں، تو اللہ نے سورہ کوثر نازل فرمایا، انا اعطیناک الکوثر، بے شک ہم نے اپنا
نے محبوب کو کوثر عطا فرمائے. یہ کوثر اور تسنیم آسمان کی دو نہریں ہیں جن سے جنتیوں کو پانی پلایا جائے اور کبھی ان کو پیاس نہیں لگے. میرے استاد محترم حضرت مولانا حکیم ننو میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ کوثر سے مراد حضرت فاطمہ, کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت کو حضور علیہ السلام کو فاطمہ عطا فرمائی اور ان سے آپ کا سلسلہ چلا. شاداب جن کو کہتے ہیں وہ حضرت فاطمہ کی اولاد سے. اب اس میں حسنی بھی ہیں, حسینی بھی ہیں, علوی بھی ہیں. علوی وہ ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دوسری بیویوں سے جو اولاد ہوئی, اور حسنی وہ ہے جو حضرت حسن کی اولاد سے پیدا ہوئی, اور حسینی وہ ہے جو حضرت حسین سے پیدا ہوئی. تو آپ کی نسل جو ہے وہ اللہ نے چلائی. اللہ نے فرمایا فصلی ربک ونحر, ہمارے محبوب تم کم زدہ نہ ہو, تمہاری نماز اور تمہاری قربانی یہ سب ہمارے لیے. ان شانیہ کا ہوا ربتر, اور تم ان کو فائد کہنے سے غم زدہ نہ ہو کہ تمہاری جڑ کر گئی. اللہ جانتا ہے کیا چند دنوں کے بعد دنیا میں ان کا کوئی نام لینے والا نہیں رہے, اور صرف میرے محبوب کا بول بالا ہو. آزاد ہوتی ہے تو آقا کا نام, درود پڑھا جاتا ہے تو آقا کا نام, نماز پڑھتے تو قاعدے میں آقا کا نام, دعا کرتے ہیں تو پہلے درود شریف اس کے بعد دعا. ورفعنا لک ذکرا, اللہ نے فرمایا ہم نے تمہارے نام کو اپنے نام کے ساتھ بلند کر دیا, جہاں بھی ہمارا نام لیا جائے گا وہاں تمہارا نام لیا جائے. تو یہ دستور جو ہمارے یہاں ہے کہ بیٹی پیدا ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ سب 5 لاکھ 10 لاکھ روپے کی ڈگری آ گئی, اب جو ہے شادی میں اتنے پیسے لگیں گے, ابھی سے تیاری شروع کرو. اس کو تو مشکل ہم نے بنایا ہے, مشکل ہم نے بنایا. حضرت عثمان غنی سے آپ نے نکاح کیا اپنی بیٹی کا حضرت رقیہ کا, اتفاق ہو. پھر دوسرا نکاح کیا حضرت کلثوم سے, جاؤ چونکہ حضور لے آؤ اور نکاح پڑا اور تقسیم ہو گئے, بس نکاح ہو گیا. لیکن کیا کریں, آج ہمارے اعمال اتنے کمزور, ایمان اتنے کمزور کہ اس چیز کو اہمیت نہیں. کہتے ہیں کہ صاحب یہ تو ایسی شادی ہوگی جیسے لاوارثوں یتیموں کی شادی, میرے نبی سے بڑھ کر تو کوئی بڑا یتیم نہیں. تشریف دنیا میں تشریف لانے سے پہلے والد صاحب چلے گئے, حضرت عبداللہ 5 سال کے ہوئے تو والدہ چلی گئی, اور 8 سال کے ہوئے تو حضرت دادا چلے گئے عبد المطلب. کون سا آپ برے یتیم تھے, یعنی ایسے یتیم کہ جس کو دنیا کا سب سے زیادہ قیمتی ہیرا کہا جائے ایسے ہیرے. اس کے باوجود میرے آقا نے اپنی بچیوں کی شادی کی سادگی کے ساتھ, اور جب حضرت کلثوم کا انتقال ہو گیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا واللہ اگر مجھے 100 بیٹیاں ہوتی تو میں ایک کے بعد ایک 100 کے 100 بیٹیوں کا نکاح عثمان غنی سے کر دیتا. اس کو کہتے ہیں ہمارے یہاں تہجو, یعنی ان کو جو ہے پہلے شادی ہو کر ہیں اب پہلو شادی کرنا, یہ بھی ایک مسئلہ ہے. حالانکہ اللہ کے یہ نزدیک کوئی چیز نہیں. نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نکاح 25 سال کی عمر میں پہلا نکاح ہوا تو حضرت اما خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 40 سال اور آپ کی 25 سال. ہے کوئی آج جو اس طرح کر لے معاشرے میں سماج میں لوگ اس کو برا بلا کہہ کر جینا تو مشکل کر دیں گے. ارے کیا تم کو لڑکی نہیں ملتی, تم نے بھی عمر والی سے بھی شادی کر لی, لیکن میرے نبی نے کر کے دکھایا. حضرت سودا اس آسلم سے عمر میں کافی بڑی تھی, بعض کہتے ہیں کہ 15 سال بڑی تھی, بعض کہتے ہیں کہ 10 سال بڑی تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی برا نہیں کہا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ بیٹی کا پیدا ہونا اللہ کے نزدیک بہت ہی مبارک اور نیک بات ہے, اس لیے کہ بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اللہ کی رحمت, اللہ کے نبی کا سلام, اور بیٹا پیدا ہو تو اللہ کی نعمت. میرے اور آپ کے آقا نے کیا فرمایا, ایک بات غور سے سن لیجیے, کہ جب گھر میں کوئی چیز کھانے کے لیے ماں باپ لائے تو بیٹی کو ڈبل حصہ دے. مثال کے طور پر مٹھائی لائے آپ, ایک ایک پیس سب کو دیا بیٹوں کو, تو بیٹی کو 2 پیس دینا لازم ہے میرے آقا نے فرمایا. اور اب کیا کرتے ہیں, بیٹے کو زیادہ دیتے ہیں, سب کما کر کھلاتے ہیں. آگے چلتا بیٹی تو پرایا دن ہے, آج مالیں گے کل دوسرے گھر چلی جائے گی. اور میرے آقا کیا کرتے تھے, کہیں بھی جاتے سفر میں اور جب واپس آتے تو مسجد میں آتے اللہ کا شکر ادا کرتے, نماز نفل نماز پڑھتے, اور پھر سب سے پہلے
بیویوں سے ملاقات بھی نہیں فرماتے، سب سے پہلے حضرت فاطمہ کے گھر جاتے تھے. کیسی ہو بیٹی؟ فرماتے فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اس کے دیکھنے سے میری آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں. جس نے فاطمہ کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی، اور جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ کو تکلیف دی. یہ حضور کا عمل ہے. اور اگر کبھی حضرت فاطمہ آپ کے پاس آ جاتی تو آپ کھڑے ہو جائیں. اور سے سنو میرے بھائی، میرے نبی کی سنت ہے، خدا کی قسم ہم میں بہت کم لوگ ایسے ہیں جو سنت پر عمل کرتے. بیٹی کو دیکھ کر کھڑے ہو جاتے، پیشانی پر بوسہ دیتے، سینے سے لگاتے اور اپنی جگہ پر بٹھاتے، خود آگے دیکھا یہ بیٹی کی قدر ہے. تو ہمارے یہاں کیا ہے اس کے بارے ہم لوگ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی چھوٹی چھوٹی سنتیں تھیں ان کو بھی بھول گئے. حالانکہ آپ کو تینوں صاحبزادوں کے انتقال کا بھی غم ہوا. جو ہماری قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پیدا ہوئے، عرب کے دستور کے مطابق ان کو آپ نے ایک لوہار کے یہاں کلمی کا کام کرتے تھے، ان کی بیوی کو دے دیا کہ تم دودھ پلا دیا کرو. زمانے میں ایسے ہی دستور تھا. لوہار نے اطلاع کی ایک دن طبیعت خراب ہے، آپ دیکھنے کے لیے گئے، گود میں اٹھایا، سینے سے لگایا، دوا دلوائی اور قدم کیا. دوسرے دن اطلاع کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچے کی طبیعت زیادہ خراب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ گئے، آپ کے ساتھ حضرت ماریہ قبطیہ بھی گئی. اس وقت سانس چل رہا تھا، تکلیف ہو رہی تھی، تو آپ سے وہ تکلیف دیکھی نہیں گئی. اور آپ کی آپ کو اتنی بات کہ اولاد کو تکلیف ہو تو ماں باپ کو تکلیف. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی روتے ہیں؟ ہم تو روتے ہیں لیکن کیا آپ بھی روتے ہیں؟ فرمایا کہ ہاں، میرے سینے میں بھی اللہ نے دل رکھا. اس پودے کو ماریہ قبطیہ اور میں نے دونوں نے مل کر قربان چڑھایا اللہ کو منظور. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال ہونے پر نماز جنازہ پڑھائی اور اپنے ہاتھ سے جب آپ قبر میں رکھ رہے تھے تو آپ فرما رہے تھے فصبر جمیل، صبر اچھی چیز. لیکن ان سب کے باوجود بیٹی سے میرے رابطہ بہت زیادہ محبت. آپ دیکھیے، آپ ساری دنیا میں جب بچوں کی پرورش ہوتی ہے تو میں اور آپ سب شامل ہیں اس میں. لڑکے جو ہے ماں باپ کو اتنا پریشان کرتے ہیں کہ کچھ حق نہیں، اور بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں ان کی پرورش بہت آرام سے ہو جاتی ہے، کوئی تکلیف نہیں دیتی. اور بیٹیاں تھوڑی سی بڑی ہوتی ہیں تو خدمت کرتی ہیں، اور بیٹے تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں تو باہر پھرتے ہیں جا کر یہاں وہاں وہاں سب نہ ہوتا ہے تو آوارہ ہو جاتے ہیں. میرے آقا نے فرمایا کہ بیٹی اللہ کی رحمت ہے. اور آج ہم بیٹیوں سے محبت کرنا عیب سمجھ. مکہ المکرمہ میں عربوں کے یہاں جب بیٹی پیدا ہوتی تو اس بیٹی کو لے جا کر زندہ ٹرگور کر دیتے، کڑا کھودتے اور اس کے اندر ڈال کر مٹی سے بھر دیتے، وہ چیخ چلاتے رہ جاتے. آج بھی مکہ المکرمہ میں وہ میدان موجود ہے جہاں پر ہزاروں نہیں لاکھوں لڑکیوں کو زندہ ٹرگور کیا جاتا. یہاں ہمارے ہندوستان میں ایسے تو لڑکیوں کو مارتے نہیں غیر مسلم، لیکن اگر شوہر مر جائے تو اس کو ستی کرتے ہیں. جب اس عورت کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں، جس آگ میں شوہر کو ڈال کر جلایا جا رہا ہے اسی میں اس کی بیوہ کو بھی ڈال کر جلا دیا جائے. راجستھان کے علاقے میں، چھتیس گڑھ کے علاقے میں اور ادھر دارجلنگ کے علاقے میں بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پر غیر مسلموں میں شوہر کے ساتھ زندہ عورت کو جلا دیا جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں ستی. کہ اب یہ امر ہو گئی، اب یہ زندہ، اب یہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گئی. امر کہاں ہوئی؟ تم نے اس کی اچھی خاصی زندگی خراب کر دی. آج تو ایک رجحان ہوا ہے میرے بھائی کہ جب گھر میں جو ہے خوشخبری آتی ہے کہ کچھ ہونے والا ہے تو سب سے پہلے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور چار مہینے کے بعد کچھ کہہ لیتے ہیں کہ یہ بچہ ہے یا بچی. اگر بچی ہے تو اس کو ضائع کرا دیتے ہیں. اگرچہ حکومت نے قانون بنایا ہے لیکن اس قانون کی کوئی پاسداری نہیں. جیسے اور قانون ہندوستان میں بنے ہوئے ہیں ایسی ہوتی ہے. ایک عورت میرے پاس علاج کے لیے آتی ہے، میڈم کو دیکھ کر دوا لکھی، بہت روئی. میں نے کہا کیا بات ہے ماں؟ چور ہو رہی. کہا کہ میرا شوہر یہ کہہ رہا ہے کہ یہ چھٹویں اولاد ہے اور اس سے پہلے پانچ لڑکیاں پیدا ہوئی ہیں اور یہ چھٹویں ہے، یہ مادر شکم میں. انہوں نے بتایا کہ اس عورت نے کہا کہ میرے شوہر نے کہا ہے کہ اگر لڑکی پیدا ہو گئی تو گھر میں نہیں آنا، میں تجھے بھی اور تیری بچی کو بھی دونوں کو مار دوں. جہاں ہمارے ایمان اتنے کمزور ہو گئے ہوں کہ ہمیں یہ احساس نہ ہو کہ ایک چیونٹی کا مارنا انسان کے قتل کی طرح، کسی بھی جاندار کو مارنا، جلانا، کاٹنا اللہ کے نزدیک سب سے برا عمل. اور وہاں لڑکی کو کاٹا جائے اور لڑکی کے پیدا ہونے کی پاداش میں اس کے جرمانے میں جو ہے لڑکی کو زہر دے کر مار دیا جائے،
یہ چاقو سے کاٹ کر قتل کر دیا جائے، میرے بھائیو یہ تو انسانیت سے بہت دور کی بات ہے، انسانیت ہے۔ قرآن کریم میں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے للہ ملک السماوات والارض، آسمانوں اور زمینوں کی بادشاہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، کوئی دوسرا بادشاہ ہے۔ یخلق ما یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جیسے چاہے پیدا کرتا ہے، کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے، کوئی بچی پیدا ہوتی ہے، کوئی خدا خاصہ کسی کے یہاں جو ہے مقدس بھی پیدا ہو جاتے ہیں، نہ مرد ہوتے نہ اور، یہ تو اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے۔ اور ہم قصور وار ٹھہراتے ہیں عورتوں کو کہ تمہارے یہاں بیٹیاں ہی بیٹیاں ہوں گی، حالانکہ حضور علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا کہ رزق آتا ہے عورت کے مقدر سے۔ ایک صحابی نے شکایت کی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت غریب آدمی ہوں، فرمایا نکاح کر لو، اور پریشان ہو گئے، پہلے ایک کا خرچہ چلتا تھا اب تو کیا ہو گیا، پھر آ کر کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ پریشان ہوں، فرمایا نکاح کر لو۔ اب دوسری بیوی جو آئی وہ اتنی صاحب جائیداد تھی کہ گھر میں پورا بھر گیا، جہیز نہیں تھا ان کے یہاں، جہیز نہیں تھا۔ کفار بھی اپنی بیٹیوں کو جائیداد میں سے حصہ دیا کرتے تھے، اور آج کیا ہے، آج مولانا صاحب ہوں، خطیب صاحب ہوں، دائی صاحب ہوں، حاجی صاحب ہوں، مفتی صاحب ہوں، امام صاحب ہوں، کوئی بھی ہو، 90% لوگ ایسے ملیں گے جو بیٹیوں کو ان کا حصہ نہیں دے، اور اللہ تعالیٰ کیا اس کا عذاب ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اپنی بیٹیوں کو اپنی جائیداد میں سے حصہ نہ دے، کل قیامت کے دن اس کو آگ کے آگ کے لوہے کی زنجیروں میں جکڑ کر دوزخ کی آگ میں ڈالا جائے گا۔ ماں باپ کیا کہتے ہیں، ہم نے تو شادی کر دی، جہیز دے دیا، اب ہمارے اوپر کیا ہے، جہیز دینا میرے بھائیوں لازم نہیں ہے۔ آپ 10 لاکھ روپے کا زیور مال دے لو، 20 لاکھ کا لے لو، 50 کا لے لو، اللہ کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت، اہمیت یہ ہے کہ جب آپ بٹوارا کریں اپنی جائیداد کا، شریعت کے مطابق جو حصہ لڑکی کا نکلتا ہے وہ لڑکی کو، اگر آپ نے جہیز دیا ہے تو وہ آپ کی مرضی، جہیز کی وجہ سے آپ جائیداد میں سے حصہ کم نہیں کر سکتے۔ اور یہ ہمارے یہاں یہ رسم کہاں سے آئی، اہل ہنود کے یہاں سے، ہندوؤں کے یہاں، وہ لوگ اپنی بیٹیوں کے نکاح کر دیتے ہیں، پھیر پھیر دیتے ہیں، شادی کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے پھر وہ مارے ہو جاتے ہیں کہ اب اپنے بچی کو دیتے ہیں۔ ہم اور آپ سے اچھے تو اس زمانے کے کفار مکہ ہی تھے کہ اپنی بیٹیوں کو برابر اپنی جائیداد میں سے ان کا حصہ دیا کرتے تھے، اور آج ہم اس بات کے لیے تیار ہیں۔ میں غیبت نہیں کر رہا ہوں میرے بھائیوں، میں نے کئی علماء سے اس سلسلے میں بات کی، یہاں کرناٹک میں بھی، دلی میں بھی، یو پی میں بھی، بہار میں بھی، سب خاموش ہو جائے۔ میں نے کہا جس قوم کے علماء خاموش ہو جائے بیٹیوں کو دینے کے لیے، یہ ان کا حصہ، اور وہ خیالت کرے، خائن بن جائے، تو اس قوم کا اللہ ہی آپ، اللہ ہی آپ، تو پھر آپ پبلک کیسے تھی۔ مجھے یاد آیا میرے پڑوس میں جانسد میں حاجی سعید الدین صاحب رہتے تھے، ان کا انتقال ہو گیا، وہ ایک دن مجھ سے پوچھنے کے لیے آئے کہ بیٹیوں کا کیا حصہ ہے، میں نے کہا کہ بیٹیوں کا بھی حصہ ہے، آپ مفتی صاحب سے جا کر پوچھ۔ انہوں نے کیا کیا کہ بہت تقی پرہیزگار آدمی نہیں تھے لیکن نمازی آدمی تھے، تو انہوں نے اپنی دونوں بیٹیوں کو اپنی جائیداد میں سے حصہ دے دیا، پھر اچانک ان کا انتقال ہو گیا۔ یہ بات بھی تقریباً 10 سال پرانی ہو گئی۔ پچھلے سال میں نے ان کو خواب میں دیکھا کہ وہ میرے پاس آئے ہیں، میں نے کہا بھائی حاجی صاحب آپ کا تو انتقال ہو گیا، پھر آپ کیسے آ گئے؟ انہوں نے کہا کہ میں اجازت لے کر آپ سے ملنے آیا۔ بہت اچھی بات ہے۔ تو ان کی بیوی کا دو بیویاں تھیں، پہلی بیوی کا کافی دن پہلے انتقال ہو گیا تھا، اور والدہ کا بھی انتقال ہو گیا تھا، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ تو اپنی بیوی کے ساتھ رہتے ہوں گے، کیونکہ جو پہلی والی بیوی تھی اسے انتقال ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، اس کا مقام زیادہ اونچا ہے اور وہ اوپر والی منزل پہ رہتی۔ اور میں نے کہا آپ کی والدہ کہ وہ میری والدہ بھی ان کے ساتھ رہے، تو میں نے کہا آپ کہاں رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میرا درجہ جو ہے بہت نیچے ہے، میں نیچے رہتا ہوں۔ پھر انہوں نے خود ہی بتایا کہ اب میرا ایک مکان، میرا ایک محل اوپر بھی بن رہا ہے۔ میں نے کہا وہ کیسے بن رہا ہے، وہاں تو آپ کے پاس پیسے ہوتے نہیں، تو یہ مکان کیسے بنے گا؟ تو انہوں نے کہا کہ جو ثواب پہنچاتے ہیں لوگ، مختلف لوگ، اس ثواب سے ہمارا محل بنتا ہے۔ اس اشرف کی حدیث ہے کہ جب قیامت کے دن بندہ کہے گا یا اللہ میرے اعمال میں تو یہ ساری چیزیں نہیں، کہاں سے آ گئی؟ کہا کہ تمہارے وارث نے تمہیں ثواب پہنچایا، اس لیے تمہیں اتنا سارا ثواب تمہارا جمع ہو گیا۔ میں اختلاف بہت کم کرتا ہوں، بہت کم لوگوں سے اختلاف کرتا ہوں،
دبئی میں گیا ہوا تھا تو ایک صاحب اہل حدیث کو کہنے لگے کہ ہمارے یہاں اہل حدیث والوں کے یہاں یہ سب ثواب واب نہیں چلتا. میں نے کہا کہ ماں باپ بیٹے بیٹی کو ثواب پہنچائے یا بیٹا بیٹی ماں باپ کو پہنچائے تو پہنچتا ہے, ورنہ دوسرے لوگ پہنچائے تو نہیں پہنچتا. میں نے کہا بھائی ایسا نہیں ہے, احادیث سے ثابت ہے. میں نے بہت ساری مثالیں ان کو دی احادیث کی, لیکن وہ نہیں مانے. میں نے ان کو کہا کہ میں آپ کو اٹھا کر آپ کے پیشانی پر ایک پتھر مارنے پر دوست ہے. تو ناراض ہو گئے. میں نے دیکھا یہی تو ہے بدتمیز. میں نے کہا کہ میں نے مارا کہاں, میں نے کہا ہی تو اس کہنے کا آپ کو اتنا برا لگا کہ آپ کے دل کو تکلیف پہنچ. تو اللہ کی کلام میں تو اس سے بھی زیادہ اثر ہے. کوئی بھی پڑھے گا تو وہاں پہنچے گا, کیوں نہیں پہنچے گا کہ ہاں آپ کی بات کو سمجھ رہا ہے. خیر میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یخلق ما یشاء, اللہ تعالیٰ جو چاہے پیدا فرمائے, اس کی مرضی ہے چاہے بیٹا دے چاہے بیٹی دے. یہاب لمن یشاء اناثا, اور جس کو چاہے بیٹیاں دے. ویہاب لمن یشاء الذکور, اور جس کو اللہ چاہے بیٹے ہی بیٹے دے. بیٹیاں نہیں دیتے, یہ تو اللہ کی مرضی ہے. بیٹے کا پیدا ہونا یا بیٹی کا پیدا ہونا یہ ماں باپ کی بس میں نہیں ہے. دوسری آیت پہ اللہ نے فرمایا او یزوجہم ذکرانا و اناثا, اور اللہ جب چاہتے ہیں تو دونوں دیتے ہیں, بیٹی بھی دیتے ہیں بیٹا بھی دیتے ہیں. وہ یجعلو من یشاء عقیما, اور اللہ نے فرمایا کہ جس کو ہم چاہے اس کو باجمی کر دیتے ہیں, اس کو نہ بیٹا دیتے نہ بیٹی دیتے, کچھ نہیں دیتے. یہ ہمارے ہاتھ میں ہے. انہ علیم خبیر, بے شک اللہ تعالیٰ یہ سب سے زیادہ جاننے والے اور سب سے زیادہ خبر رکھنے والے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں غریب ہوں, آپ نے فرمایا نکاح کر لو مالدار ہو جاؤ گے. اب ہمارے یہاں بھی یہ ہوتا ہے کہ بھائی نکاح کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جوڑے اور جہیز کے پیسے. غیر مسلموں کے یہاں یہ ہوتا ہے کہ جوڑے اور جلک کے پیسے, عربوں میں آج بھی نہیں. اس کے بعد فرمایا کہ پیسہ جو آتا ہے آپ کے پاس وہ عورت کے مقدر سے آتا ہے, بیوی کے مقدر سے آتا ہے, اور اولاد جو ہوتی ہے وہ مرد کے مقدر سے ہوتی ہے. اب یہاں الٹا ہو گیا. بیوی کہتی ہے جب سے تمہارے گھر میں آئی ہوں بس تکلیف ہی تکلیف اٹھا رہی ہوں, میں نے کبھی راحت نہیں دی. ارے اللہ کی بندی ہے تو تو لے کر آتی, تیرے مقدر سے آتا ہے پیسہ. اور شوہر کہتا ہے تو ایسی بدبخت عورت ہے کہ یہاں بچے ہی پیدا نہیں ہوتے. ارے بھائی تیرے مقدر میں ہوتے تو ہوتے نا. اولاد جو ہے مرد کے مقدر سے, اور مال اور روزگار عورت کے مقدر سے. اور ہم نے اس کو الٹا کر دیا. ہماری سمجھ جو ہے, ہم نے اپنی سمجھ کو اپنی عقل کو اہل ہنون اور غیر مسلموں کے سپورٹ کر دیا. جیسے وہ چاہتے ہیں سوچتے ہیں ویسے ہم بھی سوچتے ہیں. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مال اور اولاد یہ اللہ کی طرف. انسان اگر عقل سے پیسہ کماتا تو آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے بیوقوف لوگ ہوتے ہیں اور ماشاء اللہ ان کے یہاں پیسہ ہی پیسہ ہوتا ہے. اور ایک آدمی ایسا ہوتا ہے صبح سے شام تک لوگوں کو عقل بتاتے بتاتے جو ہے بوڑھا ہو جاتا ہے, لیکن وہ بےچارا ہمیشہ پریشانی میں مبتلا رہتا ہے. تو یہ تو اللہ کی طرف سے. بات صرف یہ ہے کہ لڑکی کا پیدا ہونا اور لڑکی اسلام اور اللہ اور اس کے رسول کے فرمان. بیٹی پیدا ہو گئی اللہ کے نبی کا سلام. حضور علیہ السلام والسلام کیا تو چاروں بیٹیاں. شعیب علیہ السلام والسلام کیا ساری بیٹیاں تھیں. موسیٰ علیہ السلام والسلام کیا زیادہ بیٹیاں تھیں. بہت سارے نبی ایسے ہوئے ہیں جن کے بیٹیاں ہی بیٹیاں تھیں. اگر بیٹے پیدا ہونا کوئی زیادہ عزت کی بات تو اللہ تعالیٰ سب سے پہلے نبیوں کو بیٹے زیادہ دیتے ہیں, ایسا نہیں. بہرحال جو آج ہم میں رسم ہے رواج ہے کہ بیٹیوں کو حقیر سمجھتے ہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے ایک بیٹی کی پرورش کی اور اس کی شادی کر دی حلال پیسے سے, اس کی شفاعت کا ذمہ دار میں ہوں. پھر فرمایا کہ دو بیٹیوں کا نکاح کر دیا اس کی شفاعت کا ذمہ دار میں ہوں, جس نے تین کا کر دیا اس کی شفاعت کا ذمہ دار میں ہوں. ابراہیم مسئلہ بہنوں کا, بھوکیوں کا, اور خالہزاد بہنوں کا, ماموزاد بہنوں کا, اس کے بارے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. انشاءاللہ آئندہ موقع ہوگا تو ضرور عرض کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.